میں انتہائی مشکور ہوں اس کے بعد اپنے چشتیاں کے دوستوں کا ہٹھاڑ کے تمام دوستوں کا شہر فرید مگہیر شریف شہلی گربی تمام ہٹھاڑ کے علاقے کا پوری چشتیاں کے علاقے کا اور اس کے بعد ڈیرہ والا اور ہرون آباد کے علاقے کا جو میرے دوست آج 3R سے 1R سے مراد سے فتح سے 6R سے اور 4R سے آئے ہوئے تھے اس کامیاب ریلی میں میں سمجھتا ہوں کھچی والا سے یہ تاریخ کی سب سے بڑی ریلی تھی تاریخ کی کامیاب ترین ریلی تھی میں سمجھتا ہوں جس میں 500 سے زیادہ کاریں آج اس ریلی میں شامل تھی اور میرے دوست میرے NA162 سے ہرون آباد کھچی والا فقیر والی اور تمام جو میں نے نہریں گنی ہیں تمام چکوکوں سے آئے ہوئے بخشن خان سے آئے ہوئے ہٹھاڑ سے آئے ہوئے مگہیر شریف اور چشتیاں کے لوگوں نے واقعی آج ثابت کر دیا ہے منڈی لطیفہ آباد واقعی ان سب دوستوں نے ثابت کر دیا ہے کہ یہ تمام دوست چوہدری سہروللہ باجوہ کے بھائی ہیں بزرگ ہیں چوہدری زاہد اکرم کے بھائی ہیں